تعالیٰ ان کی حاجات کو پورا فرمائے، ان کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ انہوں نے منت مانی ہے کہ اگلے سال ان کی حاجت پوری ہو گئی تو وہ اگلے سال منت کے طور پہ، منت جب اتاریں گے تو ایک ساؤنڈ سسٹم اس تڈے کو پیش کریں گے۔ آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی حاجت کو پورا فرمائے۔ محمد سلیم رانا ہمارے ذاکر بھی ہیں اور نوا خان بھی ہیں، ان کے لیے خصوصی دعا کے التماس ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی بیماری کو دور فرمائے، ان کے تمام مشکلوں کو آسان فرمائے۔ بحق محمد مولہ طیبین الطاہرین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، بجاہ النبی الکریم وآلہ الطاہرین المعصومین۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ تمام مومنین صبر کے ساتھ، ڈسپلن کے